जो मीडिया हमारा इलेक्ट्रॉनिक का, प्रिंट का, रेडियो, डिजिटल जो भी है, तो मैं तो आज मेरा नवा दिन है। और सैटरडेज़ को भी आपको पता है, सैटरडे को मैं हैदराबाद में था। वो सारी एक्टिविटीज़ आपके सामने हैं क्योंकि काम बहुत ज़्यादा है एंड आई एम अ लेट कमर। मैं अभी आया हूँ, तो मैंने कहा कि एक मुझे ये कमी नज़र आई कि गवर्नमेंट कुछ जो कर भी रही है वो भी नज़र नहीं आ रहा। फिर जो मीडिया में और हमारी गवर्नमेंट जो है, और गवर्नमेंट का फेस जो है वो हमारी कैबिनेट है, तो सारे वज़ीर जो हैं जो विलिंग हैं। हम ये तीसरा आज प्रोग्राम कर रहे हैं। सबसे पहले हमने कल्चर का प्रोग्राम किया जुनैद अली शाह साहब के साथ, कल मंडे को एजुकेशन का किया और आज लॉ का कर रहे हैं। और लॉ के साथ ह्यूमन राइट्स भी इनके पास हैं और औकाफ भी है। तो आप सबका बहुत मेहरबानी कि आप हमारे साथ तो सारी ज़िंदगी से कनेक्टेड हैं ही, लेकिन ये एक नया पहलू है, तो इसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। फिर मेरे सारे सिंध में दोस्त हैं, सहाफ़ी, सोशल एक्टिविस्ट, कल्चरल एक्टिविस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट, तो सारे इश्यूज़ पे मुझे गाइड करते हैं, फ़ोन करते हैं, वीडियोस भेजते हैं, उनकी भी मेहरबानी। और पब्लिक मैसेजेस भी भेजते हैं फेसबुक पे भी। तो जो कुछ हमारी कैपेसिटी है, लेकिन हम समझते हैं कि कैपेसिटी से ज़्यादा हमारा काम करने का इरादा है। कैपेसिटी को इन्हांस करता है आपकी कन्विक्शन और आपकी कैपेबिलिटी और आपका विजन और आपकी अर्ज कितनी है काम करने की। और ये जो सिंध सूबे में 7 करोड़ लोग रहते हैं, इनके साथ आपकी रिलेशनशिप किस किस्म की है? क्या आप समझते हैं कि ये जो सारे इंसान हैं और ये सारे बराबर हैं, चाहे वो थर में कोई झोपड़े में बैठा हुआ है, चाहे कनकोट में है, या चाहे शिकारपुर में मेरे दोस्त के जो सिस्टर जो विलेज है, शहर है, बल्कि अभी तो हमने फेस्टिवल किया तो हम साथ ही थे। तो एक बहुत ही वाइब्रेंट सी फ़ज़ा कायम हुई पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल से। पूरा पर सिंध उसमें था। हमारा इरादा हैदराबाद में भी करने का है, क्योंकि कल्चर जो है हम समझते हैं कि सबसे बड़ा टूल है अवेयरनेस का भी। क्योंकि कल्चर में हम जितने सिंध के इशू थे, चाहे वो कारोकारी का हो, चाहे वो बच्चियों के साथ जो कुछ हो रहा है, एजुकेशन के जो मसाइल हैं, सब पर हमने एक्सपर्ट्स के साथ सेशन भी रखे थे। ये पूरे मैंडेट हमारे जो चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं जस्टिस मकबूल बाकर, पूरा मैंडेट उनका लेके मैंने ये सिलसिला शुरू किया है एंड ही इज़ वेरी हैप्पी। आज भी मेरी उनके साथ मीटिंग है 4 बजे कि जो जो लकूनास हैं, जो जो रुकावटें हैं, जो जो विल है। और पहले दिन से मैं एक बात तो कह रहा हूँ, मुझे कहीं से कोई लाइन नहीं आई, लेकिन मैं एक बात कह रहा हूँ कि पब्लिक इंटरेस्ट की जो चीज़ें हैं उसको हम प्रायोरिटी बेस पे करें। चाहे वो लॉ में रुकी हुई हैं, चाहे वो इरीगेशन में सैलाब के बाद की जो सूरत हाल है, चाहे वो हाउसिंग का जो वर्ल्ड बैंक फंडेड है वो प्रोजेक्ट है, चाहे वो सोशल एक्शन प्रोग्राम है वो है। जितने जितने पब्लिक इंटरेस्ट के हैं, ये जो सिंध गवर्नमेंट है केयर टेकर, हमें पता है हमारा महदूद मैंडेट है, लेकिन हमें किसी ने लोगों की फलाह बहबूद का काम करने से कोई कानून नहीं रोकता है। जो फंड पड़े हुए हैं हमारे पास, उसको लोगों की फलाह पे खर्च करने के लिए कोई नहीं रोकता है। तो हम उस पर काम कर रहे हैं और रोज़ एक मिनिस्टर साहब को जहमत दे रहा हूँ। मेरा ख्याल था कोई नाराज़ भी होगा। अभी तक जो फीडबैक आया है, तो मुझसे कह रहे हैं कि हम चाहते हैं कि हमारा जो पिछले 3 साढ़े 3 महीने का भी एफर्ट है और जो एक कलेक्टिव विजन है कैबिनेट का, और चूँकि लॉ जो है वो तो मदर ऑफ़ ऑल डिपार्टमेंट है, क्योंकि हर चीज़ को थ्रू लॉ जाना है, उसकी वेटिंग होनी है। तो हम बहुत अजीज़ दोस्त भी हैं। तो हमारा ये तीसरा प्रोग्राम है। कल वैसे मैंने बात की थी होम मिनिस्टर साहब से, और मैं बाकी बातें हैं जान मोहम्मद महर ये वो बाद में अगर कोई सवाल होंगे तो उसमें करूँगा। कई सारी डेवलपमेंट हैं उस पर बात करूँगा। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उमर सुमरो साहब आपका और इस सारे मीडिया का कि ये रोज़ वक्त निकालते हैं और हमारी गवर्नमेंट ऑफ सिंध की जो भी काम है उस पर बात भी करते हैं और क्वेश्चन भी रेज करते हैं। अब माइक आपके सामने, करीब हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू। आप सब लोग आज आए। शाह साहब ने रिक्वेस्ट की थी कि पिछले 3 साढ़े 3 महीने में जो वजारतें हैं जिनके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ एज ए वज़ीर, कि हम कारकर्दगी अपनी दिखाएं। और मैं समझता हूँ कि एक बड़ी वेलकम डेवलपमेंट है कि क्वार्टरली इलेक्टेड गवर्नमेंट्स को भी
اور کیئر ٹیکر گورنمنٹس کو بھی اپنی کارکردگی پبلک کے سامنے پیش کرنی چاہیے تاکہ ٹرانسپیرنسی آئے اور ایک پبلک قسم کا انفارمل آڈٹ ہو. اگلے پلانز بھی بتائے جائیں آپ کو، اینڈ جو پاسٹ اچیومنٹس اگر کچھ ہیں تو وہ بھی بتائی جائیں. تو پہلے آئی ول اسٹارٹ وتھ Please. دی ریلیجیس افیئرز، اوقاف اور زکوٰۃ والا ڈپارٹمنٹ. یہ وزارت مجھے تقریباً آئی تھنک 1 مہینہ پہلے اسائن ہوئی تھی، اور اس میں آ کے ہی پھر ہم نے کوئی انٹرنل آڈٹس کی. سب سے بڑی اچیومنٹ میرے خیال ہے اس ڈپارٹمنٹ کی یہ رہی ہے کہ جتنی بھی 77 درگاہیں ہیں جو سندھ گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہیں، ان میں خواتین کی نماز پڑھنے کی کوئی فیسلٹی اور وضو خانے کی فیسلٹی نہیں تھی. ایز آف یسٹرڈے تصویریں بھی ہیں، آئی کین شیئر وتھ یو آن واٹس ایپ، پرنٹس بھی آپ کو دے سکتے ہیں. ان درگاہوں میں پارٹیشنز کریٹ کر دی گئی ہیں. کچھ درگاہوں میں سپریٹ رومز اسائن کر دیے گئے ہیں جہاں خواتین جو ان درگاہوں میں جاتی ہیں ان کی نماز قضا نہ ہوں ان کے لیے ایک پریئر کی فیسلٹی اسائن کر دی گئی ہے. اس ڈپارٹمنٹ میں ہم نے نوٹس کیا کہ اربوں روپے کی اوقاف کی پراپرٹیز پڑی ہیں اربن سینٹرز میں جیسے کراچی ہے. بہت سے نیک لوگ ہیں جن کی اولادیں نہیں ہوتی ہیں یا جن کی اولادیں ویل سیٹلڈ ہوتی ہیں، وہ اپنی پراپرٹیز اوقاف میں چھوڑ جاتے ہیں گورنمنٹ کو. ان کے جب ہم نے رینٹس اسیس کیے تو ان کے آفیشیل رینٹس اتنے کم تھے کہ مجھے ایسا لگا کہ ان میں ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. کوئی بڑا بنگلہ اوقاف میں کوئی چھوڑ کے جائے طارق روڈ پر اور اس کا رینٹ چند ہزار روپے ہو تو اس کا تو کوئی سینس نہیں بنتا. ایسی بہت سی پراپرٹیز ہیں اوقاف ڈپارٹمنٹ میں جو لیز کی گئی ہیں لیکن ان کو پرمیشن نہیں تھی کہ 8-10 اور لوگوں کو آگے سب لیز کر دیں. کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو 20 سال پہلے لیز کی گئی تھی اوقاف کی پراپرٹی کی، اس سے حکومت سندھ کو انکم آئے. وہ لوگ ملک میں ہی نہیں ہیں اور آگے انہیں 4 اور لوگوں کو سب لیز ہوئی ہوئی. تو دوسرا پھر ہم نے سٹیپ یہ لیا کہ جتنی بھی لیسز ہیں ان کو ہم سٹینڈرڈائز کریں، ان کو مارکیٹ ریٹ پر لے آئیں تاکہ طارق روڈ میں اگر 1000 گز کا مکان ہے اس کا رینٹ 10,000 روپے نہ آئے، وہ لاکھوں میں آئے اور یہ انکم جو ہے حکومت سندھ کے پاس آئے، ایک کامن پول میں آئے. دوسرا ہم نے ایک اور چیز نوٹس کی کہ جو درگاہوں میں کروڑوں کا ڈونیشن ہوتا ہے وہ ایک کرنٹ اکاؤنٹ میں جا رہی ہیں اماؤنٹس. ان کو اکاؤنٹ نمبر 1 میں جانا چاہیے سندھ گورنمنٹ کی اور وہاں سے ڈسپرس ہونا چاہیے. کوئی مجھے سیٹسفیکٹری رسپانس نہیں ملا ہے کہ یہ کرنٹ اکاؤنٹ میں یہ سارے پیسے کیوں جاتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ ساری ٹرانسپیرنسی آئے، اور سی ایم صاحب سے میں نے یہ بھی بات کی ہے کہ اگر وہ پرمیشن دیں، اور چیف سیکرٹری صاحب سے بھی انفارملی بات ہوئی، تو ہم ایک آؤٹ سائڈ آڈیٹر جس کو ہم فیس دیں، ایک اپرووڈ آڈیٹر سے اوقاف ڈپارٹمنٹ کی ہم آڈٹ کروائیں. فی الحال ہم نے بین کر دیا ہے ساری سب لیسز کو کہ جب تک اسٹینڈرڈ لیسز نہیں بنیں گی کسی کو بھی پرمیشن نہیں ہے مزید سب لیز کرنے کی آپ کی اوقاف کی پراپرٹیز. ریلیجیس اویئرز کے تسلسل سے ہم نے پہلی بار شہدائے کربلا پہ ہم نے ایک کانفرنس کرائی جو پہلے آئی ایم ٹولڈ کبھی نہیں ہوئی تھی. ہم نے ایک سیرت نبی کانفرنس بھی کرائی جو 5 سال کے بعد پہلی بار ہوئی ہے. ہم نے ایک افسانہ کلام کہہ دیجئے، عبداللہ شاہ غازی نے ایک افسانہ کلام قوالی بھی کروائی. ایک کلچرل پہلو بھی تھا، ایک ان پریز آف اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی تھا. ہم چاہتے ہیں کہ پبلک کو ہم ڈرا کریں ان درگاہوں پہ وتھ کلچرل اینڈ ریلیجیس ایونٹس. میں سمجھتا ہوں کہ درگاہوں کا جو انکم ہے 77 ہے تقریباً، ان کے انکم کی اسائننگ میں ذرا ٹرانسپیرنسی آنی چاہیے. اور اس میں ہم کچھ ایفرٹس لینے پڑیں گے تاکہ نئی جو الیکٹڈ گورنمنٹ جو آنے والی ہے قریبی، ان کو ایک ڈپارٹمنٹ ایسا ملے، بلکہ پبلک کو ایک پبلکلی اکاؤنٹیبل اور ٹرانسپیرنٹ ڈپارٹمنٹ ملے.
تھوڑی اوپیکنس ہے, اتنی ٹرانسپیرنسی نہیں جتنی ہونی چاہیے, تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم وہ لے آئیں. پھر میں اور آپ کو یہ کہوں گا کہ ان دا لاسٹ فیو منتھس کچھ اور بھی ہم نے اسٹیپس لیے ہیں. ایک تو ہے بائیو میٹرک ویریفیکیشن ان لوگوں کی جو زکوٰۃ کے ایلیجبل ہے, مستحق ہیں. زکوٰۃ کی ڈسپرسمنٹ میں ایلیگیشنز ہوتی تھی فیورٹزم کی, ڈس آنیسٹی کی. اس کو ہم نے بائیو میٹرک کر دیا ہے, اور یقیناً اس کا کریڈٹ پچھلی گورنمنٹ کو ملنا چاہیے, کیونکہ انہوں نے یہ سسٹمز ان پلیس رکھے تھے, ہم نے ان کو امپلیمنٹ کرنے میں آسانی ہوئی. ایک گزارا الاؤنس ملتی ہے لوگوں کو, چند ہزار روپے, 1000-1500 روپے ملتے ہیں, اس کی بھی ٹرانسپیرنسی اس بائیو میٹرک سسٹم میں آ جائے گی. تو یہ تو کچھ اچیومنٹس ہیں اوقاف اور ریلیجس افیئرز کے ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے. اب آتے ہیں ہیومن رائٹس کے ڈپارٹمنٹ میں, اینڈ آئی ایم بینیفٹڈ کہ میڈم تحسین فاطمہ جو سیکرٹری ہیں اس ڈپارٹمنٹ کی, وہ بھی ساتھ بیٹھی ہیں, تو کچھ ایسے سوال ہوں جو پری ڈیٹ کرتے ہیں میری ٹینیور کو, تو آپ کو اسسٹ کر سکیں گی. ایک ہیومن رائٹس پالیسی جو ہے, اس پہ ڈبیٹ ہوا تھا پچھلی گورنمنٹ میں اور اپروو بھی ہوئی تھی, ہم نے اس کو آتے ہی امپلیمنٹ کر دیا ہے. دوسرا ہم نے یہ نوٹس کیا کہ جو گرانٹ کا بجٹ ہے اس وزارت کا, وہ سارا بجٹ صرف 2 NGOs کو جا رہا تھا. ٹوٹل کتنا ہے؟ وہ تقریباً 7 کروڑ کا بجٹ ہے, سوری 10 کروڑ